बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इंतशार अफरा तफरी, यही माहौल अभी नजर आ रहा है और समझ नहीं आ रही कि हुकूमत जल्दी पर तेल का काम क्यों कर रही है। अब तो यह हकीकत भी सामने आ गई कि माहौल खराब क्यों हुआ, क्यों पुलिस आई, क्यों हंगामा हुआ, असल वजह क्या थी, हुकूमत का टारगेट क्या था। क्योंकि लोग ये जानना चाह रहे हैं कि अचानक रात गए क्यों इस तरह से हंगामा आराई शुरू हो गई, आखिर मकसद क्या था। अगर जमात के लोग लब्बैक वाले जा रहे थे आगे इस्लामाबाद की तरफ, एहतजाज उन्होंने करना था और वहां जाकर उन्हें कोई रैली निकालनी थी, तो फिर लाहौर में किस तरह से एक्शन हो गया, ये सब क्या है, उसकी हकीकत भी खुल गई है कि असल में इनके जो लीडर हैं, सरबराह हैं, उनकी गिरफ्तारी के लिए, साद रिजवी की गिरफ्तारी के लिए सब होना था और पुलिस ने एक्शन लिया और वहां पहले से लोग मौजूद थे, या उनको खतरा था या उन्होंने यहां से निकलना था टोलियों की सूरत में, जिस तरह भी उन्होंने इस्लामाबाद पहुंचना था, तो वो लोग मौजूद थे और फिर वहां पर हंगामा हो गया। यानी पुलिस पहले गिरफ्तारी के लिए सब कुछ कर रही थी, उन्होंने एक्शन लिया और फिर जवाबी ये सारा खेल शुरू हुआ और उसमें लोग जांबाक हो गए, बहुत से लोग जख्मी हो गए। अब बजाय इसके कि किसी तरह मामला को ठंडा किया जाता, कोई हल निकाला जाता, गुफ्तगू की जाती, मुज़ाकरात किए जाते, तलाल चौधरी साहब ने कहा है कि ऐसी की तैसी, सवाल ही पैदा नहीं होता। उन्होंने तो इनके सरबराह पर अजीबोगरीब इल्जामात लगा दिए कि V8 कहां से आ गई इसके पास, और रात को ये जो हरकतें करता है वो तो हमने किसी को बताई नहीं, इसकी क्या मसरूफियात होती हैं। तो बड़ा अजीब सा उन्होंने इस वक्त ये मैसेज दिया। ये बाद में भी कुछ आप इस तरह की बात कर सकते हैं, जब उनके कारकुनान इस वक्त सड़कों पर हैं तो आपने जरूर जल्दी पर तेल डालना है, कोई रास्ता निकालते हैं कि अच्छा आप इस जगह एहतजाज कर लें, हमने बाकी लोगों को भी इजाजत दी तो आप इधर करें, इस तरह से आए, ये ग्राउंड है, कोई रास्ता तो उनके सामने रखते हैं। बस ये कह दिया जी इस तरह हम किसी को इश्तियाल दिलाने की इजाजत नहीं दे सकते, ये कर ही नहीं सकते, अब ये बाहर ही नहीं निकल सकते। एक ऐसी जमात जो रजिस्टर्ड है, इलेक्शन में उसने हिस्सा लिया है, लाखों लोग उनको वोट डाल चुके हैं, पूरे पाकिस्तान में उनकी प्रेजेंस है। अब कराची में भी वो लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, अभी हाल ही में जो लीडरशिप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा जी हम तो बैठे हुए थे, बजाय इसके कोई मुज़ाकरात करते, बातचीत करते, सीधा गोलियां चला दी गई। तो इसकी यानी तरदीद के तौर पर तलाल चौधरी ने कहा है कि किस तरह से इनके पास तो पता नहीं शीशे वाली गोलियां थी, पता नहीं क्या क्या था और दीगर चीजें थी, ये कि उन्होंने संभाल के रखी हुई थी। तो आपको किसने बताया या कहां से निकली हैं, किन किन लोगों को आपने गिरफ्तार किया, उस बारे में बता दें। जमात के लोग ये कह रहे हैं जी लबैक वाले के हमारे लोग जो जख्मी होते हैं उनको अस्पताल से गिरफ्तार कर लिया जाता है, जो मारे जाते हैं, जो जाँ बाक हुए हैं उनकी मैयतें गायब कर दी जाती हैं, ये तक वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं। मगर अभी तक सूरत हाल कशीदा ही नजर आ रही है, क्योंकि अब तो ये ऐलान हो गया है कि रावलपिंडी में दफ़ा 144 लगाई जा रही है और सब कुछ बंद करने की खबरें हैं। यानी किसी भी वक्त फ़ोन सर्विस भी बंद हो सकती है, इंटरनेट भी बंद हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, और इस्लामाबाद को पूरी तरह से सील भी किया जा सकता है। ताज़ा तरीन इत्तलात ये हैं कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में मुमकिन एहतजाज के पेश नज़र अहम फैसला, जुड़वा शहरों में मेट्रो बस सर्विस बंद कर दी गई। मेट्रो बस सर्विस सदर स्टेशन से पाक सेक्रेटेरिएट तक मुअत्तल रहेगी। मेट्रो हुक्काम के मुताबिक जिला इंतजामिया की हिदायत पर यह इक़दाम एहतियाती तौर पर उठाया गया है। इसके अलावा रावलपिंडी में जिला इंतजामिया ने 11 अक्टूबर तक दफ़ा 144 नाफिज कर दी है। डिप्टी कमिश्नर हसन वकार चीमा की जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक शहर में एहतजाज, धरनों, जलसे जुलूस और रैलियों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि मौजूदा सूरत हाल में हसास तंसीबात के करीब पुरतशद्दुद कार्रवाइयों का खदशा है, जबकि लाउड स्पीकर के इस्तेमाल पर भी 11 अक्टूबर तक पाबंदी रहेगी। एक तरफ यहां हमें खदशात नजर आ रहे हैं और ये डॉन ने पूरी खबर छापी है, लाहौर से साद रिजवी की गिरफ्तारी के लिए छापा, TLP के कारकुनान और पुलिस में झड़पें, कि ये असल में ये था, छापे की वजह ये थी, तो फिर झड़पें शुरू हो गई। और अब ये सुनिए कि ये तलाल चौधरी कहते हैं दीन और सुन्नत के नाम लेकर झूठ बोलते हैं, लाहौर में खुद हमलावर हुए, कहां है तुम्हारा सरबराह, कहां छुप रहा है, झूठ फैलाते हैं कि लोग मार दिए गए, फसाद, इंतशार, इंतहा पसंदी नहीं होने देंगे, ये तलाल चौधरी ने कहा के खिलाफ जो इस प्लानिंग में कह रहे ये तो नहीं होने देंगे। और फिर साथ इन्होंने ये जो कहा कि रात को क्या किया जाता है, रात को ये इनके सरबराह क्या करता है, वो बड़ी अजीबोगरीब स्टेटमेंट है जिस पर जाहिर है कि लोग मुश्तिल हो सकते हैं। ये सुनिए। ये V8 जो है ये कहां से आती हैं? कहते हैं V8 कहां से आती हैं? ये मौलाना साहब जो आप मौलाना कह रही हैं, मैं नहीं कह रहा, ये V8 जो है ये कहां से आती हैं? और जो जो आप दिन रात शुगल फरमाते हैं वो कैमरों पे बताने वाले नहीं है। पाकिस्तान को इस्तेकाम की जरूरत है, ना कि इस वक्त जब भी इस्तेकाम आता है तो इस तरह के इंतशार की। कह रहे हैं जी ये अब आप ये देखें
کہ یہ رات کو کیا کرتے ہیں وہ بتانے والی نہیں ہے. یعنی جو تنظیم سازی والے معاملات میں رہے ہیں, اگر وہ شخص یہ کہہ رہا ہے, کس طرح کا وہ الزام لگا رہا ہے, سوچیے ذرا. اس کے ساتھ ساتھ ایک تو عدم استحکام یہ ہمیں نظر آ رہا ہے. اب اسلام آباد میں سب کچھ بند کر دیں, دفعہ 144 لگا دیں, نیٹ سروس, فون سروس کسی بھی وقت بند ہو سکتی ہے, یہ سب کہا جا رہا ہے. تو جماعت کی طرف سے ان کے جو لیڈر ہیں انہوں نے پریس کانفرنس کی اور اس میں انہوں نے کہا کہ گولی چلنے کے بعد پتھر چلنے پر شکوہ نہیں کرنا چاہیے. کشمیر میں انہوں نے 100 گنڈے بھی کھائے اور 100 چھتر بھی. اگلا لاہ عمل مشاورت کے بعد دیں گے. ہمارے 2 لوگ شہید ہوئے ہیں, ہمارے کارکنوں قیادت اسلام آباد پہنچی ہوئی ہے, کب نکلنا ہے, کس طرح نکلنا ہے, کہاں نکلیں گے, یہ ہم آپ کو بتائیں گے. یہ بات کی ہے ان کی لیڈرشپ نے. تو یہ تو پیچھے نہیں ہٹ رہے. اور ایک طرف یہ چیلنج ہے, دوسرا حکومت نے ایک اور محاذ یہ کھول دیا ہے کہ نامزد وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی, وہ کہنے جی اس کو ہم کسی صورت نہیں بننے دیں گے, کچھ بھی ہو جائے, اور یہ تو دہشت گردوں کا سہولت کار ہے. یہ باقاعدہ عطا تارڑ نے پریس کانفرنس کر کے کہا. تو وہ سہولت کار ہے تو اب پتہ لگا ہے جب وہ وزیر اعلیٰ نامزد ہوا ہے, تو یہ نہیں ہم ہونے دیں گے. بہت سے انہوں نے الزامات لگائے ہیں, وہاں بھی ماحول خراب نظر آ رہا ہے. آخری اطلاعات تک عمران خان کو منانے کی بہت کوششیں ہوئی ہیں, ان کے پاس اور لوگ بھی بھیجے گئے ہیں کہ جی علی بن گنڈا پور کو رہنے دیا جائے وزیر اعلیٰ, ورنہ ماحول بہت زیادہ خراب ہو جائے گا. تو عمران خان ڈٹ گئے ہیں, وہ کہتے نہیں. بلکہ ایک اور فیصلہ سنا دیا ہے جو استعفوں کا ہے. بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب علی بن گنڈا پور کے بعد بیرسٹر گوہر کی باری ہے, ان کی جگہ جنید اکبر بھی آ سکتے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی. اور اب اگر عمران خان کو تنہائی میں, مکمل تنہائی میں ڈال دیا جاتا ہے, کسی سے بات نہیں ہونے دی جاتی, تو انہوں نے جو فیلڈ پلیسنگ کر دی ہے, جو کھلاڑی میدان میں اتار دیے ہیں, انہوں نے کام جاری رکھنا ہے. اور اب فرق نہیں پڑتا, کیونکہ بالکل اور طرح کی اب سیاست آپ کو آگے نظر آ رہی ہے. میں بار بار عرض کر رہا ہوں کہ اکتوبر نومبر کا مہینہ بہت عجیب و غریب مہینہ ہے, یہ دونوں مہینے. علامہ راجن ناصر عباس کا دیکھیے باقاعدہ اب لیٹر آ گیا ہے, بطور اپوزیشن لیڈر ان کو نامزد کر دیا گیا ہے سینٹ میں. قومی اسمبلی میں محمود خان نچکزئی, یہ لوگ پیچھے ہٹ نہیں سکتے, کچھ کر لیں آپ, ان کے اندر یہ چیز نہیں ہے, یہ کمپرومائز نہیں کر سکتے. ان کو فون کر دیں کچھ ادھر ادھر, وہ دیکھ لیں آپ کیا صورتحال بنے گی. پھر سہیل افریدی کا آنا, تو ایک عجیب و غریب یہ طریقے سے عمران خان نے ٹیم ایسی اتار دی ہے کہ جو صرف اور صرف مزاحمت ہی جانتی ہے, وہ کچھ اور کر ہی نہیں سکتے. تو اب اگر ملاقاتیں بند بھی ہوئیں تو یہ ٹیم ایسی ہے کہ یہ ملاقاتیں بھی کھلوا لے گی اور بھی چیزیں کر لے گی, بڑا کچھ ہوگا, آپ دیکھیے گا آگے. تو ایسی نہیں کہ اب علی بن گنڈا پور کی تعریفیں یاد آ گئی ہیں. اچھا جلدی سے میں آپ کو استعفوں کا بتا دوں. عمران خان کی ہدایت پر اپوزیشن نے پنجاب اسمبلی کے تمام اسٹینڈنگ کمیٹیوں کے اور پی اے سی سے مستعفی ہونے کا اعلان کر دیا. اپوزیشن کار نے اسمبلی 13 اکتوبر کو اسٹینڈنگ کمیٹیوں سے استعفے اسپیکر آفس میں جمع کروانے کا امکان ہے. اپوزیشن لیڈر معین ریاض قریشی نے اسٹینڈنگ کمیٹیوں کے چیئرمین کو استعفے جمع کرائے ہیں, ہدایت کر دی ہے کہ جمع کراؤ. اپوزیشن اراکین نہ صرف اسٹینڈنگ کمیٹی سے استعفے جمع کرائیں بلکہ حکومتی گاڑیاں بھی واپس کر دیں. اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی معین ریاض قریشی کی اپوزیشن ارکان کو ہدایت, قومی اسمبلی کی طرح پنجاب اسمبلی میں بھی اسٹینڈنگ کمیٹیوں سے استعفے تیار ہوں گے. جیسے ہی مانی پی ٹی آئی نے کہا تو فل فور استعفے جمع کرا دیں گے. یہ معین ریاض قریشی ہیں جن کو حال ہی میں اپوزیشن لیڈر بنایا گیا ہے. تو ایک کو ہٹاتے ہیں تو اس سے زیادہ خطرناک بندہ آگے آ جاتا ہے. تو ایک اپوزیشن لیڈر کو ہٹایا جی, نااہل کیا, اور اب دیکھیے دوسرا آ گیا, اس نے کہا جی عمران خان نے کہہ دیا تو اب استعفے دو سارے. تو یہ تو حالات بنے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ابھی لگتا یہ ہے کہ حکومت نے سوچ لیا ہے کہ ہماری بڑی بے عزتی ہوگی, پہلے کشمیر کا سارا معاملہ ہوا, اب یہ اور لوگ نکل آئے ہیں سڑک پر, تو کس طرح سے ہم اس سے نمٹیں. تو لہٰذا اب ہو یہ رہا ہے کہ موٹر وے بابو صابو انٹرچینج پر کنٹینر کھڑے کر دیے گئے ہیں کہ تصادم ہی ہے, تصادم کی طرف ہی جانا ہے. حکومت نے سوچ لیا ہے کہ ورنہ کوئی اور کل کو آ جائے گا. تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہم ان کو اجازت دے دیں. پہلے ہم نے کشمیر میں دیکھ لیا ہے تو ہر جگہ پھر لوگ نکلتے چلے جائیں گے. تمام ایم پی ایز ملک میں اپنی موجودگی یقینی بنائیں. اگر کسی کے ساتھ کوئی ادارہ یا سیاسی پارٹی رابطہ کریں تو قیادت کو بر وقت اطلاع دیں, بصورت دیگر پارٹی سخت ایکشن لے گی. جنید اکبر. تو یہ پتہ نہیں اب حکومت کیا کھیل کھیلے گی اور اس میں کیا کتنا ملک کا نقصان ہو سکتا ہے کہ جی سہیل افریدی کو اب بننے نہیں دینا. عجیب و غریب منطق ہے کہ وہ دہشت گردوں کا سہولت کار ہے, فلاں ہے, تو بھائی اس پر مقدمہ ہونے چاہیے تھے. ایسے بندے کو آپ نے کیوں ایم پی بننے دیا, کہاں ہیں مقدمات؟ اب آپ کو یاد آ رہا ہے, اور کون سا آپ کے پاس ثبوت ہے؟ وہی بات کشمیر کے حوالے سے کہے گی کہ جی بھارتی ایجنٹ ہیں. اب یہاں پر یہ شروع ہو گئے ہیں کہ جی وہ کابل میں نہیں بن سکتی, اسلام آباد میں بنے گی جو پالیسی بنے گی. ایک تو عطا تارڑ جیسے لوگوں کو میدان میں اتار دیا جاتا ہے. خیر اس پر ہم اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بات ضرور کریں گے, اور اس میں پھر دیکھیں گے کہ کس طرح سے یہ حکومت اب آگے بڑھتی ہے. لیکن لگ یہ رہا ہے کہ
حکومت بہت زیادہ دباؤ میں آ گئی ہے اور بکھلاہٹ کا شکار ہے اور اس طرح کی سٹیٹمنٹس دے رہی ہے. سینئر صحافی رپورٹرز اس وقت کہہ رہے ہیں ہاتھ جوڑ کر, جو وہ دیکھ رہے ہیں, وٹنس کر رہے ہیں, وہاں جا کر لاہور میں یہ باتیں کر رہے ہیں کہ ہم پولیس کے اور مظاہرین کے درمیان جو تصادم دیکھ رہے ہیں, ہاتھ جوڑ رہے ہیں کہ خدا را حکومت ہوش کے ناخن. ان لوگوں سے کیوں نہیں بات ہو سکتی, کس طرح بات نہیں ہو سکتی؟ اگر یہ خبریں آ سکتی ہیں کہ حماس اور اسرائیل کے درمیان ابتدائی معاہدہ ہو گیا ہے تو یہ اپنے لوگ ہیں, کیوں دونوں کو مروایا جا رہا ہے؟ خدا را ہوش کے ناخن. حکومت تو مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتی ہے, آپ اس طرح سے کیوں کر رہے ہیں, کیوں خون بہا رہے ہیں؟ سمیع ابراہیم صاحب نے باقاعدہ اپیل کی ہے, صحافیوں کے نام لے کے اپیل کی ہے. اس کے علاوہ میں دیکھ رہا تھا کہ یہ لاہور پریس کلب کے ممبر بھی ہیں محسن بلال, انہوں نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ہاتھ جوڑ کر التماس ہے کہ آپ خود کو پنجاب کی ماں کہتی ہیں تو جاگیں. دبئی کے نوجوان بھی پنجاب کے بچے ہیں, پولیس ایکشن کو رکوائیں. لیکن یہاں تو ہمیں تیز ہوتا نظر آ رہا ہے. اللہ حافظ.